इंटरव्यू कोचिंग क्लास में आज हमारे पास अंबिया इकराम के हवाले से लेक्चर है, जिसमें सबसे पहले है हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के हवाले से पूछा जाता है कि आपके वालिद का नाम क्या था। आप अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम मलकान बिन फालग था। ये नहायत ज़रूरी सवाल है, किसी को भी खिज़र अलैहिस्सलाम के वालिद के हवाले से पता नहीं है। आप अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम मलकान बिन फालग था। सवाल आता है हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के किस बेटे की नस्ल में से हैं। ये हज़रत साम की औलाद में से। नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटे हैं, साम, हाम, याफिस। आप अलैहिस्सलाम नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम की औलाद में से थे। खिज़र अलैहिस्सलाम के हवाले से आता है कि कुरान मजीद में कौन सी सूरत है जिसमें हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का नाम आया है। पूरे कुरान मजीद में सूरह कहफ वाहिद सूरत है जिसमें हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का नाम वारिद हुआ है। एक वाक़ये के हवाले से सूरह कहफ में हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का नाम आया है। सूरह कहफ, इसके बारे में कभी कभार एक स्टूडेंट से सवाल पूछा गया था कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान मजीद की किस सूरह में आया है। सूरह कहफ में आया है। तो उन्होंने सवाल पूछा था कि सूरह कहफ के हवाले से आप हमें बताएं, ये कुरान मजीद के किस पारे में है और क्या अहमियत रखती है। तो आप समझने की कोशिश करें, जवाब आपने ये देना है। सूरह कहफ कुरान मजीद के 15वें पारे के आखिर में शुरू होता है और 16वें पारे के स्टार्ट में ये ख़त्म होता है। इसकी अहमियत क्या है? इसकी अहमियत हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है कि जो शख्स जुम्मे के दिन, हर जुम्मे के दिन सूरह कहफ की तिलावत करेगा, उसको अगले जुम्मे तक एक नूर अता किया जाएगा और पिछले जुम्मे से इस जुम्मे तक उन्होंने जितने सगीरा गुनाह किए हैं वो सगीरा गुनाह इस बंदे के लिए माफ़ हो जाएंगे। तो ये दोनों सवाल आपके इसी एक पैराए में हल हो जाते हैं। और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के हवाले से एक और ये सवाल किया जाता है कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का वो कौन सा वाक़या है। तो वाक़या वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम, इन्होंने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के साथ एक समंदरी सफ़र किया जिसका जिक्र कुरान मजीद में आया है और वो ख़ासकर सूरह कहफ में आया है। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के हवाले से एक ये सवाल किया जाता है कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को कौन सा इल्म अता किया गया था। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को हमने एक ख़ास इल्म अता फरमाया था। वो एक ख़ास इल्म जानते थे, वो गैब का इल्म कुछ उनको दिया गया था। और ये वाक़या भी, सूरह कहफ का वाक़या भी इस अमर पर दलालत करता है कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को एक ख़ास इल्म अता किया गया था। इसके बाद यहाँ पर आते हैं हज़रत हिज़किय्याह अलैहिस्सलाम की तरफ। हज़रत हिज़किय्याह अलैहिस्सलाम के वालिद के बारे में आता है। वालिद का क्या नाम था? वालिद का नाम बोज़ी था। हज़रत हिज़किय्याह अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम बोज़ी था। किस कौम की तरफ में बोस हुए? हज़रत हिज़किय्याह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कौम बनी इसराइल के लिए, बनी इसराइल की तरफ अल्लाह ताला ने मबूस फरमाया था। अब पिछले लेक्चर में बताया कि बनी इसराइल वो कौम है जिसमें एक रिवायत के मुताबिक 70,000 नबी आए। इस कौम में अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत और रहनुमाई के लिए 70,000 अंबिया को अल्लाह ताला ने मबूस फरमाया। इंटरव्यू में अक्सर कोचिंग के हवाले से कमीशन में ये पूछा जाता है कि हज़रत हिज़किय्याह अलैहिस्सलाम ये भी 2 अल्फाज पर मुश्तमिल है। वो पूछते हैं कि अल्फाज के मानी क्या है। हिज किल, हिज और किल, जिसमें हिज के मानी है कुदरत और किल के मानी है अल्लाह। इंटरव्यू में आपने ये बताना है कि हज़रत हिज़किय्याह अलैहिस्सलाम के लफ्ज़ी मानी जो है वो अल्लाह की कुदरत के हैं। तो कभी कभार ये सवाल किया जाता है कि हज़रत हिज़किय्याह अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान मजीद में मौजूद है। आपने जवाब में ये बताना है कि हज़रत हिज़किय्याह अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान मजीद में सूरह बकरा में इशारतन मौजूद है। एक इशारा किया गया है, इशारतन आप अलैहिस्सलाम का जिक्र मौजूद है
اور سورہ بقرہ میں موجود ہے. اسی وجہ سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو انبیاء قرآن، اس دن میں نے بتایا 26 انبیاء ہے ٹوٹل. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق 1,24,000 کم و بیش نبی آئے یا 8 لاکھ نبی آئے. 8 لاکھ میں سے یا 1,24,000 کم و بیش میں سے 26 انبیاء اس طرح ہیں جن کا ذکر قرآن مجید میں وارد ہوا ہے. اس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی شامل ہیں جن کا ذکر سورہ بقرہ میں اشارتاً آیا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قوم نافرمان تھی، نافرمانی کی وجہ سے ان کے ساتھ کیا ہوا، ان پر اللہ کا عذاب آیا، جو سب کے سب وہ ہلاک ہوئے. تو معجزہ کون سا ہے؟ معجزہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، یا اللہ میری قوم کو دوبارہ زندگی عطا فرما. تو واحد عیسیٰ علیہ السلام کی قوم ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے دوبارہ زندہ فرمایا. سوال یہ پوچھا جاتا ہے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا کی برکت سے آپ علیہ السلام کی قوم دوبارہ جی اٹھی تو ان کی زبانوں پر کون سا کلمہ جاری تھا؟ ان کی زبانوں پر کلمہ جاری تھا لا الہ الا انت سبحانک، لا الہ الا انت سبحانک، یا سبحانک لا الہ الا انت. دونوں آپ کہہ سکتے ہیں، سبحانک لا الہ الا انت، یہ کلمہ جاری تھا. تو اگر آپ یہ سبحانک پہلے پڑھیں گے تو ٹھیک ہے، سبحانک لا الہ الا انت. اس کے علیہ السلام کے حوالے سے اکثر یہی کوشچن کیے جاتے ہیں. اب آتے ہیں یہاں پر حضرت الیاس علیہ السلام کی طرف. آپ علیہ السلام کے تعلق کے حوالے سے پوچھا جاتا ہے حضرت الیاس علیہ السلام کا تعلق کس نسل سے تھا؟ آپ علیہ السلام ڈائریکٹ آپ علیہ السلام کا تعلق جو نسل سے بنتا ہے وہ حضرت ہارون علیہ السلام، ہارون بن عمران سے تھا. موسیٰ علیہ السلام کے جو بھائی ہیں اس نسل سے آپ کے والدین تعلق رکھتے تھے، تو آپ نے یہی بتانا ہے. اور والد کے حوالے سے پوچھا جاتا ہے حضرت الیاس علیہ السلام کے والد کا کیا نام تھا؟ آپ علیہ السلام کے والد کا نام یاسین تھا. آپ علیہ السلام کے والد کا نام کیا تھا؟ یاسین تھا. کس قوم کی طرف مبعوث ہوئے، کس قوم کی رہنمائی کا فریضہ سر انجام دیا؟ آپ علیہ السلام نے بنی اسرائیل، جیسے پہلے بتایا 70,000 انبیاء آئے، بنی اسرائیل کی قوم کی طرف اللہ تعالیٰ نے آپ کو مبعوث فرمایا. لیکن قوم نے بات نہیں مانی، ان پر عذاب آیا. کون سا عذاب آیا؟ کس طرح سے عذاب آیا؟ تو جواب میں آپ نے یہ بتانا ہے کہ حضرت الیاس علیہ السلام جب قوم نے بات نہیں مانی تو آپ ایک پہاڑی کی طرف چلے گئے. قوم پر آپ نے پہاڑی کو اپنا مسکن بنایا. قوم پر خشکسالی کا عذاب آیا، شدید خشکسالی آئی، بھوک آئی. بھوک کی وجہ سے تمام کی تمام قوم ہلاک ہوئی. کس سے؟ ڈراؤٹ، خشکسالی اور بھوک سے آپ علیہ السلام کی قوم جو تھی وہ ہلاک ہوئی. حضرت الیاس علیہ السلام کے حوالے سے یہ اکثر سوال کیا جاتا ہے کہ آپ علیہ السلام کے یہاں پر جو جانشین تھے وہ کون بنے؟ جانشین، یہ سوال اکثر کیا جاتا ہے. آپ علیہ السلام کے جانشین کون بنے؟ آپ علیہ السلام کی جگہ کس نے سنبھالی؟ تو آپ علیہ السلام کی جگہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے سنبھالی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے آپ علیہ السلام کی وفات کے بعد آپ علیہ السلام کی قوم میں تبلیغ شروع کی اور ان کو آہستہ آہستہ واپس اللہ رب العزت کی طرف رجوع کرنا شروع کیا اس قوم کو. اس کے بعد آتے ہیں جانشین. حضرت علیہ السلام کے جانشین حضرت عیسیٰ علیہ السلام. آپ علیہ السلام کے بارے میں سوال آتا ہے کہ قرآن مجید کی کن صورتوں میں نام آیا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا؟ آپ علیہ السلام کا نام سورہ کاف میں اور سورہ الانعام میں آیا ہے. 2 صورتوں میں، سورہ انعام میں اور سورہ کاف میں آپ علیہ السلام کا ذکر آیا ہے. وہ تو پہلے بتایا. اگر ڈائریکٹ انہوں نے سوال پوچھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کس کے جانشین تھے تو آپ نے بتانا ہے حضرت الیاس علیہ السلام کی. خاندان کے بارے میں پوچھا جاتا ہے، لائن ایج کے بارے میں، لائن ٹری کے بارے میں، شجرہ نسب کے بارے میں. آپ علیہ السلام کا شجرہ ڈائریکٹ آپ کس کے اولاد میں سے تھے؟ حضرت یوسف علیہ السلام. حضرت یوسف بن یعقوب علیہ السلام کے اولاد میں سے آپ علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی قوم بنی اسرائیل کے لیے آئے. بنی اسرائیل
بنی اسرائیل والوں کو اللہ تعالیٰ نے اتنے انعامات تھے بنی اسرائیل پر کہ اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں قرآن مجید میں، جس کا مفہوم و ترجمہ اس طرح ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فضل کیا تھا، بنی اسرائیل پر فضل کیا تھا. 70,000 نبی یک کے بعد دیگرے اس نسل میں سے آئے. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے اکثر بس یہی 3-4 سوالات پوچھے جاتے ہیں بنیادی طور پر. ابھی آتے ہیں حضرت شموئیل علیہ السلام کی طرف. حضرت شموئیل علیہ السلام کا تعلق حضرت یعقوب علیہ السلام کی نسل سے. یعقوب علیہ السلام، شموئیل علیہ السلام بھی انبیاء قرآن میں سے ہیں. 26 انبیاء قرآن، ان میں سے آپ علیہ السلام کا ذکر بھی موجود ہے. حضرت شموئیل علیہ السلام کے حوالے سے زیادہ ٹیکنیکل کوشچن کیے جاتے ہیں کہ آپ علیہ السلام کے دور میں بنی اسرائیل کا بادشاہ کون تھا، چونکہ بنی اسرائیل کے پیغمبر ہیں. ایک ظالم بادشاہ جالوت حکومت کرتا تھا. یہ نام آپ نے نہیں بھولنا ہے. جالوت و تالوت کا جو واقعہ ہے وہ اسی حوالے سے، آپ علیہ السلام کے حوالے سے. جالوت کے مقابلے میں آپ علیہ السلام نے کس کو نامزد کیا تاکہ جالوت کی فوج کے ساتھ لڑائی ہو جائے، جنگ ہو جائے؟ تو حضرت شموئیل علیہ السلام نے جالوت کے مقابلے کے لیے ایک نیک شخص، ایک نیک سردار تالوت کو نامزد کیا. کس کو؟ تالوت کو نامزد کیا. تالوت کی فوج جالوت کی قوم سے ٹکرائی، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے حق کو فتح عطا فرمائی، سربلندی عطا فرمائی. سوال یہ کیا جاتا ہے اکثر، تالوت کی فوج میں ایک شخص نے جالوت کو قتل کیا، وہ کون تھا؟ وہ داؤد نامی شخص تھا، جو بعد میں اللہ تعالیٰ نے اس شخص کو بھی نبی بنایا. حضرت داؤد علیہ السلام جو صاحب زبور ہے، جس پر زبور نازل ہوا ہے. اور اس کے علاوہ یہ پوچھا جاتا ہے حضرت شموئیل علیہ السلام کا جانشین کون بنے؟ داؤد علیہ السلام جو پیغمبر ہیں، داؤد علیہ السلام حضرت شموئیل علیہ السلام کے جانشین بنے. داؤد علیہ السلام پر کون سی کتاب نازل ہوئی یہ تو پھر بعد میں پڑھیں گے. یعنی جانشین کون بنے؟ جانشین آپ کے داؤد علیہ السلام بنے. اکثر حضرت شموئیل علیہ السلام کے حوالے سے جو سوال کیے جاتے ہیں وہ تالوت اور جالوت کے واقعات سے ہیں. اس میں تالوت کی فوج کو اللہ تعالیٰ نے سربلندی عطا فرمائی اور جالوت قتل ہوئے. کس کے ہاتھوں قتل ہوئے؟ داؤد نامی شخص کے ہاتھوں قتل ہوئے، جس کو بعد میں اللہ تعالیٰ نے 40 سال کی عمر میں نبوت سے سرفراز فرمایا.